خبر شامل کرتے ہیں آزاد کشمیر کے ضلع کوٹلی سے، جہاں اے بی سی نیوز کے بیورو چیف سردار افتخار الزماں کی رپورٹ کے مطابق فتح پور تھکیالہ سے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے متحرک ذمہ داران کا ایک وفد سردار عبد الشکور، صدر انجمن تاج رام، سردار نعمان نذیر، سردار اعجاز اور دیگر کی قیادت میں میرپور پہنچ گیا۔ میرپور ڈویژن سے نمائندگان کی بڑی تعداد نے اجلاس میں شرکت کی۔ مشاورتی اجلاس میں صدارتی آرڈیننس اور چارٹرڈ آف ڈیمانڈ پر مقررین نے اظہار خیال کیا اور اپنی رائے کا اظہار کرتے ہوئے حکومت سے مطالبات پورے کرنے کی اپیل کی۔ صدر ایکشن کمیٹی شوکت نواز میر، خواجہ مہران، ایڈوکیٹ امتیاز اسلم، سردار عبدالشکور، ملک یعقوب کے علاوہ میرپور، سماہنی اور باغ سے قائدین نے خطاب کیا اور جوائنٹ ایکشن کمیٹی کو خالصتاً عوامی مفاد کی تحریک قرار دیا، جس کے کوئی سیاسی عزائم نہیں، اس لیے اس میں عوامی تجاویز کو ہی شامل کیا جائے گا۔